अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान की आवाज के साथ मैं हूं एहसन अब्बासी। नाज़रीन, महंगाई के इस दौर में जिस तरह गोश्त दस्तरस से बाहर हुआ, उसके बाद दालें और अब सब्जी और फल फ्रूट भी जो है वो देखा जा रहा है कि शहरियों की दस्तरस से बाहर होते जा रहे हैं। शहर में दिन ब दिन महंगाई बढ़ती चली जा रही है। इस तमाम तर सूरत हाल में फल मंडी और सब्जी मंडी में इन तमाम चीजों के रेट क्या कह रहे हैं, ग्रोवर्स और ट्रेडर्स किस रेट्स में इस तमाम चीजों का ऑक्शन कर रहे हैं, यहाँ से जब रवाना होता है फल और सब्जी वो किन कीमतों में शहर में रवाना हो रहा है, उसके बाद वो शहर में दुगनी और तिगनी कीमतों में फरोख्त हो रहा है। शहरी सब्जी और फल मंडी का रुख क्यों नहीं करते? यहाँ पे जो तामीरात के हवाले से दावे किए गए थे कि सड़कें तामीर की जाएंगी, लाइट्स लगाई जाएंगी, सिक्योरिटी के इंतजाम जो है वो बढ़ा दिए जाएंगे, आया कि तमाम दावे जो है वादे पूरे हो रहे हैं या नहीं हो रहे? सब्जी और फलों के क्या रेट हैं, आइए चलते हैं। गुजारा तो हर हालत में करना है, पहले टमाटर महंगा हो, आटा महंगा हो, कुछ ही महंगा हो, मगर महंगाई नीचे नहीं आ रही, ऊपर मजीद चढ़ रही है। कोई चीज सस्ती नहीं है भाई, हर चीज महंगी है। पब्लिक है ना, बोल बोल के थके भाई कम करो कम करो, कोई नहीं करने वाला है कम। अब ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम है कि आके डंडा उठा ले, अब वो सोई हुई है, वो कुछ कहने के लिए तैयार नहीं है, तो अब क्या कर सकते। महंगाई के हिसाब से तो हर चीज महंगी है और दिन ब दिन महंगाई बढ़ती जा रही है। हर चीज महंगी है। प्याज जरा 180 रुपए लगे थे, आलू जड़े 70-80 रुपए लगे थे। हर चीज, आलू प्याज टमाटर सब चीज महंगी है। कोई भी चीज आप लेने जाओ सब चीज महंगी। और जो गोभी जो है वो 80 रुपए, इतनी महंगाई होगी क्या करेंगे। ये 50 रुपए किलो प्याज दे रहे हैं और मैंने लहसुन अदरक लिया है, वो 80 रुपए पाव दे रहे हैं और 120 रुपए अदरक दिया है। वो भी महंगे, 100 रुपए पाव है। लहसुन यानी 400 रुपए किलो, अदरक भी ऐसे 400 रुपए किलो। ये लोग महंगा दे रहे हैं, मंडी से महंगा नहीं आ रहा, मंडी से वही भाव आता है जो आता है। ये लोग पैसे कमाने की वजह से करते हैं ना भाई। कमिश्नर साहब लिस्ट भेजते हैं भाई, लेकिन जो रेट हमें कमिश्नर साहब की दी हुई होती है मंडी से, उससे 5-10 रुपए किलो पे इजाफी आते हैं मंडी से। जी तो नाज़रीन, इस वक्त मैं ब्लॉक C3 में मौजूद हूँ, सब्जी मंडी में, जहाँ पर तरक्याती कामों के हवाले से जो है वो देखा जा रहा है कि गली सड़कें जो है वो बनना शुरू हो गई हैं। जहाँ पर माजी में जो हालात हुआ करते थे, गाड़ियाँ पूरी की पूरी जो है वो गिरा जाती थी, गंदगी के ढेर थे, टूटी सड़कें थी, तो अब इंतजामिया की जानिब से जो है वो देखा जा रहा है कि इस तमाम तर सूरत हाल में सड़कें बनाने का काम शुरू कर दिया गया है। ये फुटपाथें जो है वो तामीर की जा रही हैं, तमाम गलियों की, ब्लॉक्स की, और मेन जो शाराएं हैं उनको जो है वो पक्का किया जा रहा है। सीक्वेंस में जो है वो गलियां जो है आगे की जानिब से शुरू की गई और पीछे की जानिब जो है वो जाया जा रहा है। तमाम गलियां जो है वो तामीर कर दी जाएंगी, जिसका काम जो है वो बाकायदा तौर पर देखा जा रहा है कि शुरू के ब्लॉक्स जो है वो तामीर कर दिए गए, उनकी सड़कें तामीर कर दी गई हैं, जबकि जिन सड़कों पे जो है वो कारपेटिंग कर दी गई है वहाँ पे सफाई सुथराई का निजाम जो है, वहाँ पे स्वीपर्स जो है वो रोजाना जब रात सब्जी मंडी शुरू होती है और सुबह सवेरे जब खत्म होता है यहाँ पे कारोबार, तो उसके बाद सफाई का काम शुरू हो जाता है ताकि गंदगी के ढेर ना लगे। ट्रैक्टर से वो तमाम गंद जो है वो उठाई जाती है ताकि रोजाना की बुनियाद पे वो सड़कें जिनको तामीर कर दिया गया है उनकी सफाई सुथराई का निजाम जो है वो बहाल रहे। ट्रेडर्स जो है वो काफी खुशाइन करार दे रहे हैं इस अमल को, क्योंकि कई सालों से ये सिलसिला ऐसा था कि बारिशें होती थी तो पूरे साल जो है वो सब्जी मंडी में कीचड़ ही कीचड़ नजर आती थी। गाड़ियां जो है वो माल लेकर जो इंटीरियर सिंध और शहर के दूसरे इलाकों से आती थी, वो तमाम गाड़ियां जो है वो कई घंटों फंसी रहती थी, गिर जाती थी, उनका सामान उठता था, जिसके बायस कभी शहरी जो है वो सब्जी मंडियों का रुख नहीं करते थे। शहर में ही जो है वो महंगे दामों सब्जी फल फ्रूट जो है वो खरीदने पर मजबूर थे। लेकिन अब देखा जा रहा है कि शहरी जो है वो काफी तादाद में सब्जी मंडी का रुख कर रहे हैं, क्योंकि महंगाई जो है वो सब्जियां भी शहरियों के गोश्त के बाद जो है वो दस्तरस से बाहर हो गई हैं। और इलाकों की और इनके ब्लॉक्स की क्या सूरत हाल है, आइए वहां पर भी चलते हैं और शहरियों से और ट्रेडर्स से भी बात करते हैं इस तमाम तर सूरत हाल में। मैं पालक धनिया पुदीना बेचता हूँ, मेरा नाम चौधरी मकसूद पालक वाला है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बात यह है मेरे भैया, ये रोज की रोज नीलामी थी, माल कम आएगा, नीलामी महंगी होगी, माल ज्यादा आएगा, वो सस्ते दाम बिकेगा, नीलामी कम होगी। ये रोज का रोज रेट है, कोई इसमें ये आप नहीं कहेंगे कि वहाँ ये है, यहाँ ये रोज का रोज रेट है। बहुत ज्यादा आ रहे, बहुत ज्यादा आते हैं, 3-4 बजे तक शहर के लोग आते हैं, यहाँ खरीदो फरोख्त करते हैं। जब से ये रोड बढ़े हैं, पहले नहीं आते थे, इतना मंडी में अच्छा काम पहले हुआ ही नहीं। जब से ये आए हैं मंडी, अल्लाह के फजल को सोना बन गई, मिट्टी से सोना बन गई है। ये मालिक का लाख लाख शुक्र है। यहाँ तो बरसातों के टाइम पे 2-2 हफ्ते चल नहीं सकते, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। अपने पहुंच से जाते हैं, अपने पहुंच से आते हैं, सूखे पहुंच जाते हैं, सूखे पहुंच आते हैं। ये मालिक का लाख लाख पहले से कारोबार डेवलप हो गया, लोग इज्जत से आते हैं, इज्जत से चले जाते हैं।
नाज़रीन, जिस तरह शहर में महंगाई बढ़ती जा रही है, सब्जियों के रेट भी जो है वो शहरियों की दस्तरस से दूर होते चले जा रहे हैं, जिसके बाइस जब मंडी में लोगों ने, शहरियों ने अब रुख करना शुरू कर दिया है, यहाँ पे क्या सहूलियात उनको मिल रही हैं और रेटों में कितना फर्क है कि शहर में सब्जी किन रेटों में उनको मिल रही है और मंडी आने के बाद कितना फायदा होता है। तो कुछ शहरी भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा, मुझे बताइएगा, आप सब्जी मंडी आए हैं, शहर से निकल के कहाँ से आए हैं आप, और ये रूटीन में आते हैं सब्जी मंडी? जी एग्जैक्टली पहले तो रूटीन में नहीं आते थे, लेकिन अब चूंकि महंगाई इतनी हो गई है कि अब अगर हम 150 बचा सकते हैं तो कोशिश करते हैं कि बचाएं, और इसीलिए मंडी आते हैं। मंडी में ये है कि एक जगह एक ही रूफ में आपको सब तमाम चीज़ें मिल जाती हैं, सब्जी भी है, फ्रूट भी है, और तकरीबन ये है कि 15 दिन बाद या हर वीकली एक विजिट करते हैं ताकि कुछ पैसों की भी बचत हो सके। और यहाँ ये है कि थोड़ा ज़ाहिर मेन मंडी है ये, तो सब्जियाँ अच्छी फ्रेश भी होती हैं, और क्योंकि हम अपने घर के पास से लेते हैं सब्जी या फ्रूट वगैरह, तो उसमें वो बात नहीं होती। जो अच्छे फ्रूट्स और अच्छी सब्जियाँ होती हैं वो बहुत कॉस्टली हैं। ठीक है। अच्छा, मुझे बताइएगा, आपने कौन कौन सी सब्जियां ली हैं और यहाँ पे किन रेटों में मिली हैं और शहर में वो किन रेटों में फराम होती थी? जी, जैसे मैंने टमाटर लिए हैं फॉर एग्जांपल, तो टमाटर मुझे यहाँ 40 रुपए के हिसाब से मिले हैं। ठीक है, 40 रुपए किलो के हिसाब से। अच्छा, चूंकि जाहिर है मेरी फैमिली बड़ी नहीं है तो बहुत ज़्यादा तो सब्जी नहीं लेता मैं, लेकिन अगर ज़्यादा लिया जाए तो ये क्वांटिटी में फिर आपको डिस्काउंट भी दे देते हैं। लेकिन शहर में ये चीज़ें बहुत महंगी होती हैं। अब ये मेरे ख्याल से 60-70 रुपए किलो टमाटर बिक रहा है शहर में। ठीक है, आज आपने जो परचेजिंग की है तो आपके अंदाजे के मुताबिक कितने पैसे आपने सेव कर लिए आने से यहाँ पर? मैं इसके बारे में तो ये नहीं कह सकता, लेकिन ये कि कम से कम आप पैसे भी सेव हो जाते हैं आपके, और फिर ये कि आप चीज़ भी अच्छी लेके जाते हैं आप। ठीक है। अच्छा, मंडी में पहले सड़कें नहीं बनी होती थी तो शहरी मंडियों का रुख नहीं करते थे, मजबूर थे ठेले पथारों से सब्जी लेने में। तो अब यहाँ पे रोडें भी पक्की हो रही हैं, तो आप क्या समझते हैं, फ्रेंडली एटमॉस्फेयर और साफ सुथरा माहौल मिलना शुरू हो गया अब? रोडें तो पक्की हो रही हैं, लेकिन आप देख रहे हैं कि यहाँ सफाई का निज़ाम नहीं है। मतलब यहाँ सफाई भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ अब ये हमें यहाँ ज़्यादा मास्क यूज़ करना पड़ता है कि ज़ाहिर है जब ये सर्दी का मौसम होता है, डस्ट वगैरह है, तो थोड़ा सफाई का निज़ाम भी हो तो और बेहतर हो जाएगा। हाँ, रोडें अल्हम्दुलिल्लाह बन रही हैं, और चूंकि जब रोडें नहीं होती थी तो यहाँ कीचड़ कचान बहुत हो जाता था, तो इस वजह से लोग फैमिलीज तो अवॉइड ही करती हैं, नहीं आती। लेकिन ये कि ये काम भी होना चाहिए इधर मेरा। ठीक है नाज़रीन, ये सूरत हाल है। आए कुछ और भी जो है वो आपको यहाँ जो शहरी आए हैं सब्जी लेने के लिए, अपना पैसा सेव करने के लिए, क्योंकि महंगाई जो है वो बढ़ती चली जा रही है, उनका क्या इस तमाम तर सूरत हाल में मौक़िफ़ है, कितने पैसे जो है वो सब्जी मंडी आने के बाद शहरी बचा सकते हैं, आपको बताते हैं। तो हमें जो चीज़ अच्छी लगेगी, सस्ती लगेगी, वो ले आएंगे घर के लिए। अभी कुछ भी नहीं लिया, खाली ये केले लिए, अपना किन्नू लिए और नींबू लिए, 3 आइटम लिए। तकरीबन 100 रुपए का फर्क आया, 100-150। असल में हमारी तो रिहाइश करीब है, इसलिए यहाँ से ले लिया। बिल्कुल करना चाहिए, मंडी आगे ज़्यादा सही मुनासिब चीज़ें मिल जाएंगी, और इतनी तो चीज़ें चाहिए ही नहीं होती है, घर के अंदर थोड़ी बहुत चीज़ें चाहिए होती हैं, मिक्स सामान मिल जाएगा, उसमें 2 पैसे का आदमी का बचत होगी। महंगाई के हिसाब से मंडी बेहतर है, और शहर में भी है। अब यार लाजमी बात है, किराया भाड़ा, लेबर खर्चा, हर चीज़ तो उसी में से निकलेगी ना। वेलकम बैक नाज़रीन, सब्जी मंडी में क्या सूरत हाल थी वो आपको दिखाई। अब इस वक्त हम मौजूद हैं फ्रूट मंडी में। सबसे पहले यहाँ पर आपको बताते हैं कि फ्रूट मंडी में इस वक्त सीजन का कौन कौन सा फ्रूट आया हुआ है, कौन से इलाकों में जो है वो ज्यादा फ्रूट जो है वो सेब, कीनू, अनार जो है वो काफी महंगा है शहर में। तो यहाँ पे इन फलों की क्या कीमतें हैं वो जान लेते हैं, और इसकी कितनी सर्कुलेशन जो है वो चल रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा अफजल भाई, मुझे बताइएगा कौन कौन से फ्रूट जो है वो सीजनल्स आए हुए हैं, किन रेटों में फरोख्त हो रहे हैं, क्योंकि शहर में तो शहरी शिकायत कर रहे हैं फल बहुत महंगा है, दस्तरस से बाहर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई उस शहर की बात तो शहर वाले जाने और इंतजामिया जाने, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट है या कमिश्नर कराची साहब। यहाँ पिछले 20 दिन से जो बाजार का जो प्राइस था फ्रूटों का, वो आज 50% डाउन है, डिक्लाइन की तरफ चला गया। अब ये किन्नू आप देख लें, आपके सामने सारा उतरा हुआ है। पंजाब में इस टाइम जो है ना सीजन स्टार्ट है पंजाब का, सेटस आप ले लें 400 रुपए से लेके 600 रुपए तक जो है ना, जो यानी आला क्वालिटी का किन्नू है। इसी तरह मौसम्बी है 500-600 रुपए की 8 दर्जन, 100 दाना, 80 दाना। किन्नू का भी यही सिचुएशन है, किन्नू 100 दाना 500 रुपए का। आप उस पर कैलकुलेट कर रहे हो कितने का पड़ रहा है डजन।
اس کے علاوہ جو ہے نا یہ فروٹر ہے, آپ نے دیکھا ہوگا یہ 500 روپے کا پیٹی بک رہا ہے, اس میں کم سے کم بھی 8 ڈزن فروٹر ہے. یہ سیب ایران کا پڑا ہوا ہے, اس میں تقریباً 10 سے 11 کلو وزن ہے اور یہ 1000 روپے کا آکشن ہوا ہے. 100 روپے کلو گولڈن سیب. اسی طرح جو ہے نا اس ٹائم کیلا ہے, وہ آپ نے کیلا بھی مانیٹر کر لیا ہوگا. یہی سیزنل فروٹ ہے. انار کا مہنگا ہونا وہ اس لیے ہے کہ ایک تو انار کا سیزن ختم ہو گیا, دوسرا انار جو ہے نا آتا ہے افغانستان سے, تو وہ سیزن بھی ختم ہو گیا. اب انار کا سیزن ہے اینڈ یہ اسٹور کا تھوڑا بہت جو کسی کے پاس پڑا ہوا ہے تو وہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ وہ مہنگا ہے. لیکن جو سیزنل فروٹ ہیں وہ سارے کے سارے 50% ڈکلائن کی طرف ہیں, ان کی پرائز ڈاؤن ہو چکی ہے اور ان کی سپلائی جو ہے نا وہ پوری آ رہی ہے. آگے شہریوں کا اگر جا کے شہر میں کوئی مہنگا بیچتا ہے تو وہ ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ میک شیور کریں کہ جو پرائز مارکیٹ سے شہر تک کی فکس ہو چکی ہے اس کے اوپر وہ بکوانا یا بیچنا یہ ان لوگوں کا ڈومین ہے, یہ ہمارا نہیں ہے. ہم ایز اے ہول سیلر یہ آپ کو جو ہے نا انشاءاللہ العزیز آپ اپنے کیمرے کی آنکھ سے پورے شہریوں کو دکھا دیں, اور جو پرائز میں نے کوٹ کی ہے وہ جس کو جتنا ہزاروں کریڈٹ چاہیے آگے لے لیں. اچھا مجھے بتائیے گا کہ کیا وجہ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جیسے کہ آپ نے بتایا 100 روپے کلو گولڈن سیب ہے, تو شہر میں کس قیمت میں بکنا چاہیے لیکن شہر میں 250 روپے سے نیچے سیب نہیں مل رہا گولڈن؟ دیکھیں سیب 2 قسم کے ہیں, ایک ایران کا ہے جو میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے, ایک ہمارا اپنا پاکستان کا ہے. اس کا سیزن جو ہے نا وہ 10ویں 11ویں مہینے میں اینڈ ہو چکا ہوتا ہے, وہ پھر کولڈ اسٹوریج کا آتا ہے. اس ٹائم جو ہے نا یہ سیب جب میں نے آپ کو کیلکولیشن کر کے بتایا ہے تو یہ اس ٹائم 100 روپے کلو یہاں پڑ رہا ہے. اس کو شہر تک لے جانے میں 20 روپے کلو پہ جو ہے نا آپ پلس کر دیں, یہ میکسیمم 150 روپے کلو بک جائے, کیونکہ دکاندار کی ویسٹیج بھی ہوتی ہے. یہ ایک پیراشیبل آئٹم ہے, یہ 24 گھنٹے بعد اس کی لائف بھی جو ہے نا ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے. پھر وہ اگر 10-20 کلو بیچتا ہے تو اس کے بھی بچے ہیں, اس کے بھی ایکسپینسز ہیں, اوور ہیڈز ہیں, دکان کا کرایہ ہے, اپنے گھر کا کرایہ ہے, تو وہ اسی سے پورا کرے گا نا. تو وہ جا کے 150 روپے کلو بیچ دے. اب وہ 250 روپے کلو بیچتا ہے تو یہ ایک بہت ہی یعنی 70% اوور چارجز ہو گئے, نہیں تو 70% اوور چارجز ہو گئے. تو یہ ذمہ داری ہے ایڈیشنل کمشنر کراچی, پرائز کنٹرولر جنرل ہوتا ہے کمشنر کراچی صاحب, ڈسٹرکٹ مینجمنٹ, ڈی سیز, اے سیز, یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو جو ہے نا کیا کریں, میک شیور کریں کہ جو پرائز مارکیٹ سے فکس ہو چکی ہے آفٹر آکشن اس کو وہ پرائز کا جو ریٹیلر پرائز ہے اس کے اوپر بکوانا, دکانوں پہ لسٹ دینا. بیورو آف سپلائی اینڈ پرائسز کا کام ہے ہر 48 گھنٹے میں لسٹ نکالنا, اس کا ریٹ فکس کرنا اور اس کو پھر اس ریٹ کے اوپر بکوانا ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کا کام ہے. آل ڈی سیز, کمشنر کراچی صاحب اور آل اے سیز, یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس چیز کو میک شیور کریں کہ یہ جو پرائز وہاں پہ آفٹر آکشن فکسیشن کے بعد ود پروفٹ آف ریٹیلر ود آل ایکسپینسز, تو اس کے بعد جو پرائز فکس ہو جاتی ہے اس کو میک شیور کرنا ہوتا ہے ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کا کام, وہ ہمارا ڈومین نہیں ہے. اچھا ڈسٹرکٹ مینجمنٹ تو اپنا کام نہیں کر رہی ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ یہاں پر جیسے کہ 100 روپے کلو گولڈن سیب ہے جو میرے پیچھے رکھا نظر بھی آ رہا ہے, تو یہاں جو سڑکیں وغیرہ پہلے تعمیر نہیں تھی, اب کچھ سڑکیں اور صورتحال منڈی کی بہتر نظر آ رہی ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ شہریوں کو جو ہے جو چاہتے ہیں کہ سیزنل فروٹس کھائیں لیکن شہر سے نہیں خرید پا رہے, تو منڈیوں کا رخ کر سکتے ہیں؟ صفائی ستھرائی کے نظام کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں جب سے یہ مارکیٹ کمیٹی کا فارمیٹ 2016 سے اب 2021 سے یہ سیکنڈ ٹرن ہے. 2001 میں یہ مارکیٹ یہاں شفٹ ہوئی ہے تو 2016 تک ایڈمنسٹریٹر سسٹم یہاں چل رہا تھا. تو وہ تو بیوروکریٹس آتے ہیں, وہ اپنا کام کرتے ہیں دفتروں میں, اپنا مال بنایا اور چلے گئے, فنڈ کوئی تھا نہیں. اب یہ 5-6 سال میں چونکہ ٹریڈرز کے اور گروورز کے ریپرزنٹیٹو خود فارمیٹ میں بیٹھے ہوئے, تو یہ آپ کے سامنے کی بات ہے. پچھلے سال ہم نے جو ہے نا 3 کروڑ روپے کا روڈ بنوایا تھا, اور آج یہ 3 اور 4 روڈ جو ہے نا یہ آپ نے اپنے کیمرے کی آنکھ سے دیکھے ہوں گے, یہ زیر تعمیر ہے. اور انشاءاللہ العزیز آئی ہوپ کہ ان فیوچر جو ٹائم ہے وہ انشاءاللہ بہتر ہوگا. اور مارکیٹ کو ہم کوشش کرتے ہیں, چونکہ یہ ہمارا گھر ہے, ہمارا گھر اور تمام نظام اس کاروبار سے چلتا ہے, تو ہم اپنے گھر کو بہتر بنانے کی کوشش کیوں نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, آپ تجویز کرتے ہیں کہ شہری منڈیوں کا رخ کریں؟ میں اپنے تمام جتنے بھی کراچی کے شہری بہن بھائی ہمارے بزرگ ہیں, ہم ان کو دعوت دیتے ہیں وہ اس منڈی میں آئیں, آ کے منڈی سے لے کے جائیں, اپنی منی سیو کریں,
اگر کسی قسم کی کوئی پرابلم ہو تو ہم سے شیئر کریں, ہم انشاءاللہ اس کو ریزالو کرنے کی کوشش کریں گے اور کریں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ. ناظرین, یہ صورتحال ہے, اتنا فرق ہے یہاں منڈیوں میں جو ہے پھلوں کی اور سبزیوں کی قیمتوں میں. اگر سیب کی میں بات کروں, یہ گولڈن سیب ہے جو یہاں پہ 100 روپے کلو کے حساب سے جو ہے وہ موجود ہے. یہی سیب جو ہے وہ شہر کراچی میں ضلع انتظامیہ کی غفلت کے باعث جو ہے وہ منمانی قیمتوں پہ فروخت کیا جا رہا ہے. مختلف اقسام کے یہاں پہ سیب بھی موجود ہیں. فروٹر یہاں پر موجود ہے. یہ پیٹی جو ہے یہ 500 روپے کی پیٹی ہے جو یہاں پہ سب فروٹ منڈی میں فروخت کی جا رہی ہے. اس میں 8 سے 9 درجن جو ہے وہ فروٹر موجود ہے. کینو کی اگر بات کریں, یہاں پہ کینو بھی موجود ہے. یہ جو کینو ہے یہ 250 روپے درجن جو ہے وہ شہر میں فروخت ہو رہا ہے, اور یہاں پر جو ہے یہ 600 روپے کی پیٹی ہے جس میں 6 سے 7 درجن کینو ہے. یہاں پہ موسمبی بھی موجود ہے مختلف اقسام کی. یہ گریپ فروٹ بھی یہاں پر موجود ہے جو 40 روپے کا ایک دانہ جو ہے شہر میں فروخت ہو رہا ہے. منڈی میں کیا صورتحال ہے, یہاں کے جو ٹریڈرز ہیں, گروورز ہیں, وہ دعوت دیتے ہیں شہریوں کو کہ وہ پیسہ سیو کرنے کے لیے وہ سبزی منڈی, فروٹ منڈی کا رخ کریں. یہاں پہ سڑکیں تعمیر ہیں, CCTV کیمراز ہیں, لائٹس کا نظام موجود ہے. شہری جیسے کہ سبزی منڈی میں بھی ہم نے آپ کو دکھایا کہ بے شمار شہری جو ہے وہ خود یہاں پہ خریداری کے لیے پہنچے تھے. تو جو شہری چاہتے ہیں سستے داموں میں سیزن کے فروٹس کھانا, وہ منڈیوں کا بآسانی رخ کر سکتے ہیں. شہر میں انہی پھلوں کی کیا قیمتیں ہیں, آئیے آپ کو وہ بھی دکھائیں گے. لیکن اس سے پہلے چلتے ہیں یہاں پہ انتظامیہ کی جانب کے کون کون سی سہولیات ہیں جو انتظامیہ یہاں پہ منڈی میں پیش کر رہی ہے شہریوں کے لیے جو اندرون سندھ سے مال لے کے منڈیوں کا رخ کرتے ہیں. باقی اس کے علاوہ سے چنگی ناکوں پہ جو پرچیاں جو دی جا رہی تھی ٹھیکیدار کی جانب سے, ان کے بھی ریٹوں کے حوالے سے کافی اطلاعات موصول ہوئی تھی کہ ریٹ ڈبل کر دیے, تو یقیناً اس کا اثر بھی جو ہے انہی سبزی اور پھلوں پہ پڑے گا. اس حوالے سے یہاں کی انتظامیہ کیا کہتی ہے یہ جان لیتے ہیں. مارکیٹ کمیٹی کی ذمہ داری میں یہ ہے کہ جیسے ہمارے گروورز یا ٹریڈرز ہیں ان کو ہم فیسیلیٹیٹ کریں, یعنی کہ صفائی ستھرائی, پانی یا ان کے روڈ راستے وغیرہ جو بھی چیزیں ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے پارکنگ وغیرہ ان کو دیں, اور جو بھی ان کے مسئلے مسائل ہیں وہ ہم حل کریں. مارکیٹ کمیٹی کا فنکشن یہ اور پراپر آکشن کرانا ہے. زیادہ تر یہاں پر تھی لینڈ گریپنگ پہلے, جیسے شروع میں جیسے ہی وہاں سے 2001 میں منڈی شفٹ ہوئی تو یہاں پر جو وہاں سے اٹھے, کسی نے 2 دکانیں قبضہ کر لی, کسی نے 3, کسی نے, یعنی کہ بیٹھتے گئے, جس کو جہاں موقع ملا بیٹھتے گئے. جن کی الاٹمنٹ تھی وہ تو ویسے ہی بیٹھے, باقی جو آ کے بیٹھ گئے. اس کے بعد جو الاٹیز ہے وہ رولتے پھر رہے تھے, اور یہاں پر ایسا سسٹم تھا کہ ان کو کوئی اپروچ نہیں ہوتی تھی ایڈمنسٹر یا چیئرمین تک پہنچنے کی. اگر وہاں جاتے تھے تو جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ اس پہ تو ظاہر ہے کوئی غریب آدمی وہ تو نہیں کر سکتا تھا. پھر میں نے کال کی یہاں پر بیٹھ کے 2-4 میٹنگوں میں کہ بھائی جن جن لوگوں کے مسائل ہیں وہ مجھ سے ڈائریکٹ رابطہ کریں. میں نے میرے خیال میں تقریباً 600 سے زیادہ دکانیں خالی کرا کے دی جو کہ بیوائیں تھی اور جو کہ غریب تھے, جو پہنچ نہیں سکتے تھے. ادھر ایسا ماحول بنا ہوا تھا کہ لوگ آتے تھے یہاں پر تو ڈر ڈر کے آتے تھے, کہ ایک طالبان کا ماحول بنا ہوا تھا جیسے کہ اب میں باہر نہیں نکل سکوں گا. جب بارش ہوتی تھی ادھر بڑا ہنگامہ ہو جاتا تھا کہ بھائی منڈی ڈوب گئی, منڈی ڈوب گئی. اس پہ بھی ہم نے 90% کور کر لیا. ابھی ریسنٹلی 2 ہفتے پہلے میں نے 4 گلیاں پکی کروائی ہے, C1, C2, C3, C4 کی, اور مین روڈز جو ہے منڈی کے وہ بھی ایک سائڈ پہ بن گئے, ایک سائڈ پہ کام چل رہا ہے. تو الحمدللہ اب جب بارش ہوگی تو یہ مسئلہ بھی نہیں آئے گا کہ منڈی ڈوب گئی. کیمراز لگائے ہم نے, 85 کیمراز ہیں, جس سے وارداتیں ہوتی تھی تو پتہ نہیں چلتا تھا کہ کون کہاں سے آیا کیسے گیا. تو اب CCTV کیمرے لگے ہوئے جن کو سنبھالتے رینجرز والے. ہم نے CCTV کیمرے نکال کے SSP صاحب کو دیے تھے, انہوں نے بندے بھی اریسٹ کیے تھے, ان سے ریکوری بھی ہوئی تھی. ابھی ایک کیس ہوا تھا جو 15 لاکھ والا آلو پیاز سے, اس کے بھی بندے پکڑے گئے. آلو پیاز دیکھیں یہاں پر ایسے سمجھو کہ ایران سے بھی ٹماٹر بھی آتا ہے, بہت سی چیزیں ہمارے پڑوسی ممالک سے جیسے انڈیا سے بھی آتا ہے, افغانستان سے بھی آتا ہے, بلوچستان سے بھی آتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تقریباً ڈیلی کی ہماری یہاں پر کھپت کوئی 70-80 ٹرکس آتی ہے. تو الحمدللہ روڈز بن گئے, بجلی آ گئی, پانی کا مسئلہ ہے اس پہ لگے ہوئے ہیں. اور ہم نے ٹریڈرز کے اور گروورز کی سہولت کے لیے تقریباً 8 سے 10 بور کر کے دی. یہاں پر کوشش بھی کروں گا انشاءاللہ کہ وہ ایسی کوئی چیز رکھیں ہم, ایک جیسے ڈپارٹمنٹل اسٹور کی طرح, کہ اس میں سبزی فروٹ وغیرہ سب چیزوں کو, تاکہ فیملی آئے اور آرام سے لے کے چلی جائے.
اور دوسری بات یہ میں کہوں گا کہ میں فیملیز کو دعوت دوں گا کہ ابھی بھی وزٹ کر سکتے ہیں منڈی میں، انشاءاللہ ان کو اچھا ماحول ملے گا. کمشنر صاحب کو میں نے کہا تھا سر آپ ہمیں کہتے ہو کہ آپ کنٹرول نہیں کرتے، جو ریٹس کنٹرول وہ کرتے ہیں بیورو آف سپلائی اور کمشنر آفس، جو ہم سے ریٹ لیتی ہے یہاں سے اور پھر لسٹیں نکالتے ہیں. تو کمشنر صاحب کی مہربانی کہ وہ یہاں پر آئے. ہم اندر گئے تو جہاں پر ہم نے پوچھا بھنڈی بولا 25 روپے، تو ان کی لسٹ نکلی ہوئی تھی 125 کی. کا دوسری بھی بہت سی ایسی مثالیں ہیں کہ جیسے لوکی لے لی، یہ لے لیا، وہ لے لی. تو 25 روپے کی جب یہاں ہمارے آکشن میں بک رہی ہے چیز، وہ وہاں پر 125 کی بک رہی ہے. اگر جا کے بھیجتے تو بیورو آف سپلائی کی نہ لیے. میں نے کہا بھائی کوئی بھی شکایت ہوتی ہے آپ میرے پاس آ جائیں، 1 روپیہ اوپر نہ دیں. پہلے جب اگر آپ سے اوپر مانگتے ہیں تو آپ شیڈول لیں ان سے، جو ہمارا مارکیٹ کمیٹی کا شیڈول ہے کہ اتنی مارکیٹ فیس ہے اور اتنی انٹری فیس ہے، اس سے زیادہ کوئی بھی لے گا اس کو نہیں چھوڑیں گے ہم. ناظرین اب آپ کو بتا دیں کہ شہر میں پھلوں کے کیا ریٹ چل رہے ہیں. یہاں پہ ہمارے ساتھ ایک دکاندار موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. اچھا مجھے بتائیے گا کن ریٹوں پہ پھل جو ہے وہ فروخت کر رہے ہیں، کیا کیا قیمتیں ہیں ذرا بتائیے. سر کینو کا کینو کے مجھے بتائیے گا. کینو تو اچھا والا درجن 150 روپے کا چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اور سیب؟ سیب 150 روپے کلو. اور انار؟ انار 250 روپے کلو. اور کیلا کیا درجن ہے؟ کیلا 60 سے لے کر 80 تک چل رہا ہے. اور چیکو کے کیا ریٹ ہے؟ چیکو 120 سے 150 تک چل رہا ہے. اچھا والا ہلکا والا 80 روپے کا چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے علاوہ امرود کے ریٹ بتائیے. امرود 100 سے لے کر 150 کا چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو آپ کے پاس جو انگور رکھا ہوا ہے؟ انگور 200 روپے کلو، 180 روپے کلو. ٹھیک ہے. ناظرین یہ ریٹ ہیں جو یہاں دکانوں پر جو ہے وہ موجود ہیں، لیکن یہاں پر ایک قابل ذکر بات یہ ہوگی جو شہری جو سبزی منڈی فروٹ منڈیوں کا رخ کرتے ہیں ان کو چاہیے، جو کمیشن ایجنٹ یہاں پر بیٹھے ہیں ان کے پاس جو ہے ان کو کافی ڈسکاؤنٹ جو ہے وہ قیمتوں میں واضح فرق نظر آئے گا. لیکن اگر یہاں پر موجود جو دکانیں ہیں ان دکانوں سے اگر پھل لیں گے تو وہ قیمتیں ویسے ہی ہوں گی، صرف 10 سے 15 روپے کا فرق ہوگا. جو شہر میں ان کو قیمتیں مل رہی ہیں وہی یہاں پہ دکانوں پہ بھی ریٹ ہیں، لیکن جو کمیشن ایجنٹس بیٹھے ہوئے ان کے پاس جو قیمتوں میں شہریوں کو واضح فرق ملے گا. یہاں وقت ایک بریک کا، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہے. ناظرین آئیے کچھ ٹریڈرز جو یہاں پر کاروبار جمائے بیٹھے ہیں 21 سالوں سے، ان سے بات کر لیتے ہیں کہ سہولیات میں کس حد تک اضافہ ہوا ہے. کیونکہ شہریوں کی تو کافی شکایات تھی کہ منڈی کا رخ اس وجہ سے نہیں کیا جاتا کہ وہاں پہ راستے صفائی ستھرائی کا نظام نہیں ہے. تو اب جو ہونا شروع ہوا ہے تو کتنی آسانیاں ہو گئی ہیں، کاروبار میں اضافہ ہوا ہے یا نہیں ہوا، سبزی پھلوں کے ریٹوں میں فرق آئے گا یا نہیں آئے گا. ٹریڈرز اس تمام تر صورتحال کے حوالے سے کیا کہتے ہیں بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. اچھا مجھے بتائیے کہ اب سڑکیں وغیرہ بننا شروع ہو گئی ہیں تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں، منڈی کی صورتحال بہتر ہوتی نظر آ رہی ہے؟ جی انشاءاللہ جب سہولتیں ہوں گی تو پھر ظاہر بات ہے کہ ترقی کرتی ہے، ہر چیز ترقی جب بھی کرتی ہے اس کو سہولتیں ملتی ہیں. اب پہلے لوگ یہاں شہر سے نہیں آتے تھے ریٹیل میں خریداری کرنے، لیکن اب جب سے یہ سڑکیں وغیرہ بننا شروع ہوئی ہیں تو لوگ آنا شروع ہو گئے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں گہما گہمی ہے، ورنہ ہول سیل مارکیٹ میں یہ ریٹیل کا کاروبار نہیں ہوا کرتا تھا، شہر سے لوگ نہیں آتے تھے. اور اب یہ کہ قیمتوں کا آپ نے کہا کہ قیمتیں تو تقریباً 50% ریڈیوس ہو چکی ہیں کیونکہ فصلیں آنا شروع ہو گئی ہیں سبزی کی. اور انشاءاللہ آئندہ بھی جو ہے امید ہے کہ اور مزید قیمتیں گریں گی، کیونکہ پیاز آلو وغیرہ ہر چیز جو ہے یہ سمجھ لیں کہ 20 سے 25 روپے کی رینج میں تقریباً بک رہے ہیں یہاں ہول سیل مارکیٹ میں. اور انشاءاللہ ٹماٹر وغیرہ یہ دیکھیں پہلے 100 روپے کلو تھا، اب 40 روپے کلو پر آ گیا. تو آپ یہ دیکھیں 60% جو نا ریڈیوس ہو چکی ہیں اور مزید بھی قیمتیں کم ہونے کا امکان ہے. ہماری جانب سے تو کوشش یہ ہے کہ بھائی اچھا ہی مطلب ہو، سستا ہو، تاکہ لوگوں کو عام لوگوں کو جو ہے ان کی قوت خرید میں آ جائے. مہنگائی واقعی بہت حد سے زیادہ ہو چکی تھی. اب رہا یہ مارکیٹ میں ترقیاتی کام تو انشاءاللہ ہمارے چیئرمین صاحب جو ہیں مارکیٹ کمیٹی کے علی احمد جوکے صاحب، ان کے تعاون سے کافی ترقیاتی کام ہونا شروع ہو گئے ہیں یہاں. اور ابھی روڈ بن رہے ہیں، اس کے بعد یہ اسٹریٹ لائٹیں وغیرہ کا بھی سسٹم انشاءاللہ صحیح ہونے پہ آ جائے گا. ابھی یہ سب مطلب یہ کہ چین میں آ چکا ہے سارا، اور انشاءاللہ بہتری کی امید ہی کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا کیا وجہ کیا ہوتی ہے کہ شہر میں جب سبزی پہنچتی ہے تو اس کے ریٹ اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ ڈبل سے بھی زیادہ ریٹ ہو جاتے ہیں، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پرائز کنٹرول کا کوئی سسٹم ہمارے یہاں ڈپارٹمنٹ ہے لیکن سسٹم نہیں ہے. اس کو کوئی سسٹم کو جو ہے چلانے والا نہیں ہے، کیونکہ یہ کمشنر پھر کمشنر صاحب ڈپٹی کمشنر کے انڈر کرتے ہیں، وہ پھر اپنے آدمیوں کو بھیج کے ایک فارمیلٹیز پوری کرتے ہیں. وہ بھی اس میں بھی ان کا بہت تعاون ہوتا ہے مارکیٹ کمیٹی کا. یہ لوگ ساری رات ان کے ساتھ ہر آکشن میں گھومتے ہیں پھرتے ہیں، ان کو ریٹ بتاتے ہیں. وہ بس ایک کیلکولیشن کر کے اور
आप फीड कर देते हैं भाई ये परसेंटेज हो गया, भाई इसको आवाम को इन परसेंटेजों से कुछ भी नहीं लेना देना। आवाम तो होम ग्राउंड को जानती है ना कि भाई आज टमाटर 100 रुपये किलो हो गया, प्याज 80 रुपये किलो हो गई। वो ये नहीं जानती है परसेंटेज बढ़ गई कम हो गई, ये इनका आवाम से कोई ताल्लुक नहीं है। उनकी जिम्मेदारी है वो पूरी करें। ब्यूरो ऑफ सप्लाई एंड प्राइसेस का जो एक डिपार्टमेंट है तो वो भी कुछ भी नहीं करता। कभी आप उनके ऑफिस में जाके देखें, उनसे मालूमात करें, उन्हें कुछ भी नहीं पता। वो रेट पूछना होता तो मार्केट कमेटी का स्टाफ होता है यहाँ ऑफिस है, वहाँ से आके पूछ लेते हैं इनसे। ठीक है, अच्छा मुझे बताइएगा जैसे कि आलू प्याज और टमाटर की अगर बात करें तो महाना कितना फरोख्त हो जाता है, कोई अंदाजा है? नहीं, इस शुमारियात ये मिल जाएगी आपको, क्योंकि मार्केट कमेटी के पास का रिकॉर्ड होता है बाकायदा, कितना रोजाना आलू आता है, प्याज कितनी आती है, टमाटर कितना आता है, सब्जी कितनी आती है, दीगर इसका रिकॉर्ड मिल जाएगा आपको। ठीक है, अच्छा अब जो यहाँ पे सड़कें बन रही हैं, स्ट्रीट लाइट्स हो जाएंगी, सीसीटीवी कैमरे का निजाम हो रहा है, तो ट्रेडर्स तो खुश हैं, लेकिन ये जो सूरत हाल है ये बरकरार रहेगी क्योंकि सफाई सुथराई के हवाले से शहरियों की काफी शिकायत है। इसके लिए तो हमें ही अपना घर तो खुद साफ करना पड़ेगा ना, ये डिपार्टमेंट तो नहीं करके देगा। हालांकि अभी कर रहे हैं, ये अब डिपार्टमेंट ही पेमेंट करता है इस सफाई के जो है महकमे वालों को, इनको ये लोग पेमेंट करते हैं, कोई ट्रेडर्स नहीं करता यहाँ। अब ट्रेडर्स का काम है, अपना घर तो हमें खुद साफ करना होगा ना। अब ये रोड गलियां ये तो बना, इनका टाउन से बन गया ये, लेकिन इसको सफाई उस तरह तो हमें खुद करनी पड़ेगी। लेकिन उसमें भी ये ताउन कर रहे हैं ये लोग, काफी सारा दिन बेचारे घूमते हैं गलियों में, चेक करते हैं। तो मेरी तो भाई गुजारिश ये सिंध गवर्नमेंट से कि भाई आप लोग जो हैं, ये जो बेचारे बैठे मार्केट कमेटी में, जो एम्प्लॉयज बैठे हुए हैं, जो वो टेम्परेरी है, इनको परमानेंट किया जाए। ये लोग बहुत कोऑपरेट कर रहे हैं इस वक्त, और उनको फंड जारी करें। मार्केट कमेटी को असल में सिंध गवर्नमेंट से फंड नहीं मिल रहे, वो अपनी जो रोजाना या कलेक्शन है तो वो उसके साथ अपनी एम्प्लॉयज को तनख्वाह भी दे रहे हैं और तरक्याती काम भी करवा रहे हैं। सिंध गवर्नमेंट जो बजट देना चाहिए वो उनको नहीं मिल रहा। जी तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में आपको सूरत हाल दिखाई सब्जी और फ्रूट मंडी की क्या सूरत हाल है। वो शहरी जो गंदगी के बाइस इन मंडियों का रुख नहीं करते थे, अब वो आकर बासानी खरीदारी यहाँ से कर सकते हैं। दुगनी और तिगनी कीमतों पे जो शहर में सब्जियां और फ्रूट्स फरोख्त किए जा रहे हैं वो यहाँ पर बहुत कम कीमतों में दस्तयाब हैं। तो जिस तरह दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है रेटों में, उसी तरह यहाँ इंतजामिया ने अब सड़कें पक्की कराना शुरू कर दी हैं। गंदगी रोजाना की बुनियाद पे साफ होती है। शहरी जो यहाँ पर आ रहे हैं खरीदो फरोख्त के लिए, उनका क्या मौकिफ था वो भी आपको बताया। इंतजामिया इस तमाम सूरत हाल में क्या कहती है, किस हद तक काम हो गया है, कौन कौन से इंतजाम जो हैं वो शहरी ट्रेडर्स और ग्रोवर्स के लिए किए गए हैं, उसकी भी तफसीली मालूमात आज के प्रोग्राम में आपके सामने रखी। और साथ साथ आने वाले दिनों में जिस तरह इंतजामिया का कहना है कि एक इंटरनेशनल तर्ज पे मार्केट बनाई जाएगी जहां पर ऑक्शन के रेट पे 1 किलो टमाटर भी खरीदा जा सकता है। किसी भी टाइम शहरी आएंगे उस सुपर स्टोर में और बासानी खरीदारी कर सकेंगे। उम्मीद करते हैं ये स्टोर भी आने वाले दिनों में जल्द शहरियों के लिए तामीर करके खोल दिया जाए और आने वाले दिनों में इस सब्जी और फ्रूट मंडी की सूरत हाल मजीद बेहतर हो। आज के प्रोग्राम में फिलहाल इतना ही। एहसन अब्बासी, आज पाकिस्तान की आवाज।